अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। साइंसी तारीख की तारीखों में ऐसे अफराद हैं जिनकी जहानत और इस्तकामत ने हमेशा के लिए इंसानी इल्म के दहारे को बदल कर रख दिया है। ऐसी ही एक रोशन ख्याली मारी क्यूरी हैं, एक इल्मदार साइंसदान जिनका ताबकारी में अहम काम नस्लों को मुतासिर करता रहता है। आज हम मारी क्यूरी की गैर मामूली ज़िंदगी और कामयाबियों का जायज़ा लेते हैं। एक ऐसी खातून जिसने समाजी रुकावटों को तोड़ा और साइंस पर नकूश छोड़े। मारी क्यूरी पोलैंड में पैदा होने वाली एक माहिर तिब्बियात और केमिस्ट थी, जो तारीख के मशहूर साइंसदानों में से एक बन गई। इसने रेडियो एक्टिविटी के शोबे में अहम किरदार अदा किया और नोबल इनाम जीतने वाली पहली खातून थी। मारी क्यूरी मारिया सलोमिया स्क्लोडोवस्का 7 नवंबर 1867 को वारसा, पोलैंड में पैदा हुई, जो इस वक्त रूसी सल्तनत का हिस्सा था। वो मौलमीन के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थीं और छोटी उम्र से ही साइंस में गहरी दिलचस्पी रखती थीं। आला तालीम पर सनफी बुनियाद पर पाबंदियों का सामना करने के बावजूद इसने फ्लाइंग यूनिवर्सिटी में अपनी तालीम हासिल की। ये एक ज़ेरे ज़मीन अदारा है जिसने पॉलिश लोगों को इस वक्त तालीम फराहम की जब रूसी हुकाम ने पॉलिश सकाफ़त और अदारों को दबाया। 1891 में मारी ने पेरिस, फ्रांस में तालीम हासिल करने के लिए पोलैंड छोड़ दिया, जहां इसने पेरिस यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल की। इसने अपनी तालीम के दौरान अपनी और अपनी बहन की कफ़ालत के लिए गवर्नर्स और प्राइवेट ट्यूटर के तौर पर काम किया। पेरिस में अपने वक्त के दौरान मारी स्क्लोडोवस्का ने एक फ्रांसीसी माहिर तिब्बियात पियर क्यूरी से मुलाकात की। उन्होंने 1895 में शादी की और अपने साइंसी काम में तावन किया। एक साथ उन्होंने रेडियो एक्टिविटी पर अहम तहकीक की, एक इस्तिलाह जो मारी क्यूरी ने बनाई थी। 1898 में मारी क्यूरी ने 2 नए अनासिर दरियाफ्त किए, पोलोनियम, जिसे इसके आबाई पोलैंड का नाम दिया गया, और रेडियम। इसने इन ताबकार अनासर को दहातों से अलग करने के तरीके तैयार किए और कामयाबी से इनके जोहरी वज़न की पैमाइश की। इन दरियाफ्तों ने एटमों की साइंसी तफहीम को चैलेंज किया और जदीद तिब्बियात की बुनियाद रखी। अपनी अहम तहकीक के एतराफ़ में मारी क्यूरी को 1903 में फ़िज़िक्स में नोबल इनाम से नवाजा गया। इस एज़ाज़ को पियर क्यूरी और एंटोनी हेनरी बैकरल के साथ बांट दिया गया। वो नोबल इनाम हासिल करने वाली पहली खातून और मुतअद्दिद साइंसी शोबों में नोबल इनाम जीतने वाली वाहिद खातून बन गईं। 1906 में एक सड़क हादसे में पियर क्यूरी की अलमनाक मौत के बाद मारी क्यूरी ने अपना साइंसी काम जारी रखा और वो पेरिस यूनिवर्सिटी की पहली खातून प्रोफेसर बन गईं। 1911 में इसने अपना दूसरा नोबल इनाम जीता, इस बार केमिस्ट्री में रेडियम और पोलोनियम पर अपनी तहकीक के लिए जीता। मारी क्यूरी की दरियाफ्तों के साइंस और तिब के लिए दौरे रस असरात मरतब हुए। इसके काम की वजह से कैंसर के इलाज के लिए न्यूक्लियर फिज़िक्स और रेडियोथेरेपी जैसे नए शोबों की तरक्की हुई। वो इंसानियत की बेहतरी के लिए साइंसी इल्म को बरोए कार लाने के लिए वक्फ थीं। पहली जंग अज़ीम के दौरान
ماری کیوری نے زخمی فوجیوں کو طبی تشخیص اور علاج کے لیے ایکس رے فراہم کرنے کے لیے موبائل ریڈیوگرافی یونٹس قائم کیے، جنہیں لٹل کیوریز کہا جاتا ہے۔ اس کی کوششوں نے بے شمار جانیں بچائیں اور صحت کی دیکھ بھال میں سائنسی ایپلیکیشنز کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ اپنی نمایاں کامیابیوں کے باوجود ماری کیوری کو مرد کی اکثریت والی سائنسی کمیونٹی میں بطور خاتون تنقید اور امتیازی سلوک کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے باوجود وہ ثابت قدم رہیں اور سائنس میں کیریئر حاصل کرنے والی خواتین کی نسلوں کے لیے ایک تحریک بن گئیں۔ ماری کیوری 4 جولائی 1934 کو فرانس کے شہر سان-سولومیز میں طویل عرصے تک تابکاری کی وجہ سے پیدا ہونے والی پیچیدگیوں کی وجہ سے انتقال کر گئیں۔ سائنس میں اس کی شراکت اور اس کے پکڈنڈی جذبے کو منایا جاتا ہے اور وہ سائنسی کامیابی اور مساوات کی علامت بنی ہوئی ہے۔ ماری کیوری کو اس کے اہم کام کے لیے متعدد تعریفیں اور اعزازات ملے۔ اپنے 2 نوبل انعامات کے علاوہ وہ فرینچ اکیڈمی آف میڈیسن کی رکن بننے والی پہلی خاتون اور پیرس یونیورسٹی کی پہلی خاتون پروفیسر تھیں۔ وہ مختلف سائنسی شعبوں میں نوبل انعام جیتنے والی پہلی شخصیت بھی بن گئیں۔ ماری کیوری کی کامیابیوں نے خواتین کی ایک نسل کو سائنس کیریئر کو آگے بڑھانے کی ترغیب دی اور سائنسی تحقیق میں خواتین کی شرکت کے حوالے سے معاشرتی اصولوں کو چیلنج کیا۔ وہ خواتین کے حقوق اور تعلیم کی وکیل تھیں۔ پیئر کیوری کی موت کے بعد ماری کیوری نے اپنی مشترکہ تحقیق کو جاری رکھنے کی ذمہ داری لے لی۔ اس نے تابکاری کے عملی استعمال پر توجہ مرکوز کی، طب اور صنعت میں اس کی صلاحیت کو تلاش کیا۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران ماری کیوری نے اپنی سائنسی مہارت کو موبائل ریڈیوگرافی یونٹس تیار کرنے کے لیے استعمال کیا، جو زخموں کی تشخیص اور زخمی فوجیوں میں چھریوں کا پتہ لگانے کے لیے ایکس رے فراہم کرتے تھے۔ اس کی لگن اور بے لوثی نے اسے بہت سے لوگوں کی تعریف حاصل کی اور وہ امید اور لچک کی علامت بن گئی۔ ماری کیوری کی میراث اس کی سائنسی کامیابیوں سے کہیں آگے ہے۔ اس نے سائنس میں خواتین کے لیے راہیں ہموار کیں اور آنے والی نسلوں کو سائنسی تحقیقات کی طرف راغب کیا۔ اس کا عزم، ذہانت اور اس کے کام کے لیے غیر متزلزل وابستگی دنیا بھر کے سائنسدانوں اور محققین کو متاثر کرتی رہتی ہیں۔ یہ نوٹ کرنا بھی ضروری ہے کہ ماری کیوری کی ریڈیو ایکٹیویٹی پر تحقیق اور تابکاری سے اس کے وسیع نمائش نے اس کی صحت کو متاثر کیا۔ وہ اس وقت تابکاری کے ممکنہ خطرات سے آگاہ نہیں تھیں اور حفاظتی اقدامات اتنے جدید نہیں تھے جتنے آج ہیں۔ تابکار مادوں کے ساتھ اس کے برسوں کام کرنے کے نتیجے میں بالآخر اپلاسٹک انیمیا سے اس کی قبل از وقت موت واقع ہوئی۔ ماری کیوری کی کہانی حفاظتی اقدامات کی اہمیت اور سائنسی تحقیق سے وابستہ ممکنہ خطرات کے بارے میں ایک احتیاطی کہانی کے طور پر کام کرتی ہے۔ سائنسی علم کو آگے بڑھانے کے لیے اس کی قربانی اور لگن محققین کو اپنے کام کو ذمہ داری سے آگے بڑھانے اور اپنی فلاح و بہبود کو ترجیح دینے کی ترغیب دیتی رہتی ہے۔ ماری کیوری کی زندگی اور کامیابیوں کو مقبول ثقافت کی مختلف شکلوں میں دکھایا گیا ہے۔ کئی سوانح حیات فلموں اور دستاویزی فلموں میں اس کی شاندار کہانی کو پیش کیا گیا ہے، خاص طور پر لارین رینڈنس کے گرافک ناول پر مبنی 2016 کی فلم ریڈیو ایکٹیو۔ اس کی سائنس دریافتوں
ذاتی زندگی اور معاشرے پر اس کے کام کے اثرات کو تلاش کرتی ہے۔ سائنس میں ماری کیوری کی شراکت، اس کے علمدار روح اور اس کی پائیدار میراث اسے تاریخ کے سب سے مشہور اور بااثر سائنسدانوں میں سے ایک بناتی ہے۔ اس کے کام جوہری دنیا کے بارے میں ہماری سمجھ کو تشکیل دیتا ہے اور لاتعداد افراد کو سائنسی علم کی حدود کو آگے بڑھانے کی ترغیب دیتا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ تھینک یو۔